معافی نہیں انصاف چاہیے، پولیس ملزمان سے مل کر صلح کے لیے دباؤ ڈال رہی ہے۔ تحصیل سوہاوا ڈومیلی کے رہائشی مہوش نے میڈیا کے ذریعے زیادتی کے ملزمان کے خلاف ارباب اختیار سے اپیل کر دی، انصاف فراہم کیا جائے۔ متاثرہ خاتون جہلم کی تحصیل سوہاوا کے علاقہ ڈومیلی سے تعلق رکھنے والی مہوش نامی خاتون نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے الزام عائد کیا ہے کہ میرے ساتھ جہانگیر نامی شخص نے گھر میں گھس کر میرے خاوند کی غیر موجودگی میں اسلحے کی نوک پر زیادتی کی ہے۔ میں پولیس کے پاس گئی، انہوں نے مقدمہ تو درج کر لیا لیکن میرے ساتھ انتہائی ناروا سلوک کر رہی ہے۔ میری میڈیا کے توسط وزیر اعظم پاکستان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت آئی جی پنجاب سے بھی انصاف کی اپیل ہے، مجھے انصاف فراہم کیا جائے، پولیس کے خط کمیز رویے کے خلاف نوٹس لیا جائے۔ ملزمان با اثر ہیں جو مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں اور صلح کے لیے مجبور کر رہے ہیں۔ محمد جاوید، اسکائی نیوز، جہلم۔ شادی بیاہ، سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ شان سویٹس اینڈ بیکرز، مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل جی ٹی روڈ، سرائے عالمگیر۔ رابطے کے لیے 0544655222۔